مشرق نیوز کے ناظرین آداب، دن بھر کے اہم خبریں۔ بی جے پی مذہب کی بنیاد پر شہریت دینا چاہتی ہے جو کہ آئین کے خلاف ہے، اکھلیش یادو۔ ٹھٹرن بھر سردی سے کانپا اتر پردیش، عام زندگی مفلوج۔ نو منظور شہریت ترمیمی قانون کے خلاف کیرل اسمبلی میں قرارداد پاس۔ کشمیر اور شری نگر میں زلزلے کے ہلکے جھٹکے، کسی جان و مال کے نقصان کی کوئی خبر نہیں۔ اس سال پیٹرول 6.30 روپے اور ڈیزل 5.10 روپے مہنگا ہوا۔ کالے قانون کے خلاف تحریک چلانے والے طلبہ ہمارے ہیرو ہیں، اداکارہ سورا بھاسکر۔ کشمیر میں آدھی رات سے سرکاری ہسپتال میں انٹرنیٹ بحال ہوں گے، سبھی موبائل میں میسج کی سروس۔ حج 2020 پر مہنگائی کا اثر، درخواستوں میں زبردست کمی۔ الوداع 2019، خوش آمدید 2020۔